अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं या मैं अपना एक व्यू पॉइंट देना जा रहा हूँ, वो टॉपिक बेसिकली ये है कि या कोई ज़बरदस्ती के रिश्ते या फिर जो है वो मजबूरी के रिश्ते, इनके बारे में मैं अपना एक व्यू पॉइंट देने जा रहा हूँ और आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि मैं इस बारे में क्या सोचता हूँ। हो सकता है बहुत से लोग मुझसे एग्री करें, डिसएग्री करें, बट ये एक अपना व्यू पॉइंट है। और क्योंकि मैं अपने चैनल पे जनरल अपना व्यू पॉइंट या एक रिव्यू देता हूँ, तो देखें, जो भी रिश्ता है वो मोहब्बत का है और खलूस का है, ठीक है। अगर एक रिश्ते में मोहब्बत खलूस नहीं है, दो लोग एक साथ नहीं रहना चाहते, वो किसी मजबूरी के तहत रह रहे हैं या फिर जो है वो फोर्सफुली ज़बरदस्ती का वो रिश्ता है, तो उस रिश्ते में बहुत से प्रॉब्लम्स आएंगे। कभी कभार होता है ऐसा कि एक रिश्ता जो है वो मजबूरी में बनाया जाता है या फोर्सफुली बनाया जाता है, अ, वो चल जाता है। लेकिन अक्सर औक़ात ये होता है कि ऐसे रिश्तों में ज़िंदगी अजाब बन के रह जाती है। आपको किसी को भी फोर्स नहीं करना चाहिए कि वो किस रिश्ते में रहे और किस में ना रहे। हाँ, आपको अपना व्यू पॉइंट, अपनी राय उसको ज़रूर देनी चाहिए, लेकिन ये डिसीजन अगले बंदे का होना चाहिए कि वो किसके साथ कैसा रिश्ता जो है वो रखना चाहता है, और वो अ, किसी रिश्ते में रहना चाहता है या नहीं रहना चाहता। अगर कोई रिश्ता ज़बरदस्ती का है या मजबूरी का है, तो मेरे ख़्याल से ऐसे रिश्ते में रहते हुए जिसमें आपको लग रहा हो कि यार इसमें सिवाय पेन के, सिवाय प्रॉब्लम के, सिवाय मसले मसाइल के आपको कुछ भी नहीं हासिल होगा, तो ऐसे रिश्ते को ख़त्म कर देना ज़्यादा बेहतर है, बजाय कि उसको आप प्रोलॉन्ग करें, बजाय कि उसको आप एक लंबे अरसे के लिए लेके चलें। तो ज़्यादा बेहतर ये है कि आप उस रिश्ते को ख़त्म कर दें, ताकि किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम ना हो और आप दोनों अपनी सेपरेट ज़िंदगी, जो शायद एक दूसरे के साथ रहते हुए उतनी बेहतर नहीं गुजार सकते जो है सेपरेट रह के गुजार सकते हैं, वो गुजार सकें। अब मोस्टली औकात इसमें क्या होता है कि कई दफ़ा क्या होता है कि ये या फैमिली की तरफ से या फ्रेंड्स की तरफ से या सोसाइटी की तरफ से एक प्रेशर होता है, जिसकी वजह से या ज़बरदस्ती के रिश्ते करवा दिए जाते हैं या मजबूरी में कोई रिश्ता किया जाता है, या फिर क्या होता है कि कोई रिश्ता ज़बरदस्ती निभाया जा रहा होता है या निभवाया जा रहा होता है या मजबूरी में कोई निभा रहा होता है। तो उसमें देखें होता क्या है कि जो बाहर के लोग हैं, क्योंकि देखिए सबसे ज़्यादा मैटर वो लोग करते हैं जिन्होंने वो रिश्ता निभाना है। अब वो दोनों लोग सुकून में नहीं हैं, वो दोनों लोग प्रॉब्लम में हैं। हाँ, पॉसिबिलिटीज़ होती हैं कि कई दफ़ा मामला ठीक हो जाएं, लेकिन अगर नज़र आ रहा है कि वो दोनों लोग एक दूसरे के साथ सेटिस्फाइड नहीं हैं और शायद उन्होंने कोशिश भी कर ली है और उसमें उनको कोई उस तरीके से नहीं नज़र आ रहा, वो उसमें सेपरेट होना चाहते हैं, तो आई थिंक सो बजाय उनको हम फोर्स करें या मजबूर करें कि आप इसमें रहें, बेहतर है कि हम उसको सेपरेट कर दें। क्योंकि हो सकता है हमें लग रहा हो, लेकिन उन दोनों की ज़िंदगी अजाब बन के रह जाती है और वो शायद फिर अपनी ज़िंदगी को अजाब नहीं बनाते। अगर उनमें से आने वाली कोई जनरेशन है, उसकी ज़िंदगी भी अजाब बन जाती है, और साथ के साथ जितने भी लोग उनसे जुड़े हैं, इवन जो लोग वो आज कह रहे होते हैं कि मजबूरी में ये रिश्ता या ज़बरदस्ती ये रिश्ता निभाओ, उसके बाद वो लोग वहाँ पे तंग आ जाते हैं कि यार ये क्या है। तो बजाय आप खुद शर्मिंदा हो किसी को एक रिश्ते में मजबूरी में पुश ऑन करके या उसको ज़बरदस्ती पुश ऑन करके, तो बेहतर है कि एक ऐसे रिश्ते को ख़त्म कर दिया जाए। तो मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा बेहतर वो होता है। कभी भी आप किसी को भी किसी भी चीज़ की वजह से बाउंड नहीं कर सकते। इवन अगर आपने एक बंदे की एक चीज़ है, वो उसकी थी, उसकी प्रॉपर्टी थी, और वो प्रॉपर्टी या वो असासा आपने उससे उसके दूसरे पार्टनर के नाम पे करवा दिया ताकि वो उसको छोड़े नहीं। तो देखें, जिसने छोड़ना है वो किसी भी चीज़ की परवाह किए बगैर जब वो ये फैसला कर लेगा, वो छोड़ देगा। अगर वो सपोज साथ रहता, उसने ये भी नहीं परवाह करनी, वो कहता है भाड़ में जाए हर चीज़, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और अगर आप ये समझते हैं कि आप उस तरीके से उसको रख सकेंगे, तो यकीन माने शायद वो मजबूरी में रहेगा, अपनी भी ज़िंदगी को अजाब बना लेगा, उसकी ज़िंदगी को भी अजाब बना देगा, और आप लोगों की भी ज़िंदगी को अजाब बना देगा। रोज़ मसले मसाइल होंगे, रोज़ प्रॉब्लम्स होंगी, और उसकी वजह से
بہت نقصان ہو سکتا ہے. لیکن ہمارے یہاں بہت سے رشتے، مطلب میں یہ نہیں کہتا کہ جو ارینج میرجز ہوتی ہیں ان میں پرابلمز ہوتی ہیں، کئی دفعہ لو میرجز میں بھی پرابلم ہوتی ہیں. کئی دفعہ کیا ہوتا ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہو جاتی ہیں جس کی وجہ سے مطلب آپ ساتھ نہیں رہ پاتے. یا کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک بندہ جو ہے، مطلب میں مثال دیتا ہوں کہ وہ کسی اور میں انٹرسٹیڈ ہو جاتا ہے اور وہ اس طرف زیادہ اس کا دھیان ہو جاتا ہے، اور وہ ادھر سے جان چھڑانا چاہتا ہے اور وہ اس طرف جانا چاہتا ہے. تو میرا خیال ہے اگر وہ انسان جو اس کے ساتھ ہے وہ یہ نہیں برداشت کر سکتا کہ وہ ڈویژن آف لو کو برداشت کر سکے، تو بہتر یہی ہے کہ پھر ان دونوں کو سپریٹ کر دیا جائے، تاکہ ان کے رشتے میں جو پرابلمز آ رہی ہیں وہ نہ آئیں. اور دیکھیں بالکل اسلام میں جو خاص طور پہ طلاق ہے اس کو بہت اچھا نہیں سمجھا جاتا، اور اس کی مطلب جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اس وقت عرش جو ہے اللہ تعالیٰ کا وہ بھی ایک دفعہ ہلتا ہے. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ طلاق کی آپشن بھی دی گئی ہے، اور صحابہ کرام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی اس کو ایکسرسائز کیا تھا، اور اس کا مقصد ہی یہی تھا کہ آپ اس کو تب ہی ایکسرسائز کریں جب آپ کو لگے کہ یہاں معاملات نہیں چل سکتے. اب مجھے ان صحابیہ کا یا ان صحابی کا نام تو نہیں پتا جنہوں نے مطلب یہ کہا تھا، اور وہ شاید ہولی پروفٹ کی کزن تھیں اور پھر بعد میں ازواج میں بھی وہ شامل ہوئیں، اور وہ ہولی پروفٹ کی وائف بھی بنی. مجھے ان کا نام تو نہیں یاد، لیکن یہ ہے کہ یہ چیزیں ہوتی ہیں. اور اصل ہمارے یہاں ایک پرابلم یہ بھی ہے کہ اگر کسی کو طلاق ہو جائے یا وہ ایک رشتے سے باہر آ جائے، چاہے کسی کی میں کہتا ہوں انگیجمنٹ ٹوٹ جائے، تب بھی لوگ اس کو اس نظر سے نہیں دیکھتے، اس کو وہ ویلیو نہیں دیتے، اور اس کی وجہ سے پھر بہت سے پرابلمز فیس کرنے کو ملتے ہیں. ایک اکیلی فیمیل کے لیے سروائیول بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے، چاہے اس کے ساتھ بچے بھی کیوں نہ ہوں. ایون اگر کسی کا ہسبینڈ جو ہے وہ مر جاتا ہے تو اس کے لیے بھی بہت سے پرابلمز ہوتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم سوسائٹی کو ایسا بنائیں، ہمارا اسلام بھی جو ہے وہ اس چیز کو پریفر کرتا ہے کہ اگر کسی کے ساتھ ایک مسہیپ ہوتا ہے تو اس مسہیپ کو ہم اس کے لیے عذاب نہ بنا دیں، بلکہ کوشش کریں کہ اس مسہیپ کی وجہ سے اس کے ساتھ کوئی اچھا کر سکتے ہیں تو وہ کریں، اگر اچھا نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ برا بھی نہ کریں. اب کئی دفعہ جو لوگ ہیں وہ اس وجہ سے سیپریٹ نہیں ہوتے کہ یار اس کے بعد پتہ نہیں کیا ہوگا، کیسے ہوگا، کیا معاملات ہوں گے. اور کئی لوگ اپنے آپ کو اس حد تک ایک گھٹن بھری زندگی میں مطلب سمجھ لیں رکھ رہے ہوتے ہیں یا رہ رہے ہوتے ہیں کہ ان کے لیے وہ بیسیکلی صرف ایک چلتا پھرتا پتلا ہے، اور ان کے اندر کچھ بھی باقی نہیں ہے. ان کی اولاد پھر اس طریقے سے پرابلمز میں ہے اور سارا کچھ. یہ کہنا بڑا آسان ہوتا ہے کہ جی سب ٹھیک ہو جائے گا، ضروری نہیں ہے ہمیشہ ٹھیک ہو. دنیا میں اچھی چیزیں بھی ہوتی ہیں، بری چیزیں بھی ہوتی ہیں، اور کچھ رشتے نہیں چل سکتے، کچھ رشتے چل سکتے ہیں. کوشش ضرور کرنی چاہیے ہر کسی کو، ایون ان دونوں لوگوں کو، کہ اگر وہ اس رشتے کو بہتر کر سکیں. رشتے ختم کرنا یا رشتوں کو زبردستی کنٹینیو کرنا یا نئے سے نئے رشتے بناتے رہنا یہ کوئی آپشن نہیں ہے، لیکن یہ ہر چیز موجود ہے اپنی جگہ پہ اور اس کی ایک اپنی ویلیو ہے. تو ہمیں اس چیز کا بھی خیال کرنا چاہیے. انشاءاللہ میں مزید جو ویو پوائنٹس ہیں ڈفرینٹ ٹاپکس پہ، اگر میں پھر کہتا چلوں اینڈ کرنے سے پہلے کہ اگر میری بات کسی کو بری لگی ہے تو بھائی جان یہ میرا اپنا ایک ویو پوائنٹ ہے اور میں اپنے حساب سے اس کو بیان کر رہا ہوں. آپ کا اپنا ایک ویو پوائنٹ ہو سکتا ہے، اگر آپ ڈس ایگری کرتے ہیں تو بھی 100 بسم اللہ، اگر آپ ایگری کرتے ہیں تو بھی 100 بسم اللہ. لیکن بجائے کہ غلط زبان استعمال کی جائے، بہتر ہے کہ آپ پازیٹیو رہتے ہوئے ان چیزوں کو کریں. پازیٹیو رہتے ہوئے دیکھیں کرٹیسزم بھی ہمیں برداشت کرنا چاہیے اور ہمیں وائڈر پرسپیکٹیو میں بھی سوچنا چاہیے. ہمیں ڈس ایگریمنٹس بھی ایکسیپٹ کرنے چاہیے، سب کچھ کرنا چاہیے، تبھی یہ زندگی چل سکتی ہے. جو مطلب خاص طور پہ کسی کے بارے میں بری باتیں کرنے سے آپ کام نہیں چلا سکتے، زندگی نہیں چلے گی، اس سے اللہ تعالیٰ کی ذات بھی آپ سے ناراض ہوگی. تو یہ تھا میرا ایک ویو پوائنٹ ریلیٹڈ ٹو زبردستی کے رشتے یا مجبوری کے رشتے. اور انشاءاللہ میں مزید اسی طریقے سے اپنا ڈفرینٹ ویو پوائنٹ ڈفرینٹ ٹاپکس پہ دیتا رہوں گا، اور آپ لوگ جو ہے وہ اس کے بارے میں جان سکیں گے کہ میں کیا سوچتا ہوں اس بارے میں. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو. انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.